کیا بات ہے محمد یار جاڑا بسم اللہ جاڑا صاحب مہربانی تشریف آپ کے شکریہ ریاض گوگل صاحب گوگی گوگل صاحب گوگی گوگل ماشاء اللہ چودھری محمد ایوب گوگی گوگل ریاض گوگل ہلو چنگی شہر بھا بھی چنگا ہوتا ہے وج کے اوپر چور جتو بسم اللہ تھوڑی کھا کے وقت گزار لیے او بتا چیز گھڑی دیر رو رو کے کنڈا گھر دا مخلص کوئی کھڑکائے نہیں کیا وعدہ کر لے لا جا کے او مرے قتل شریک دا ٹوکے پچھو یاد کر پہلو تیرے اوپر